أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ آج ہم ماہ رمضان کے 28ویں روزے کے وظائف سیکھیں گے بعد از نماز فجر سورہ جمعہ کی آیت نمبر 247 مرتبہ پڑھیں نماز فجر ادا کرنے کے بعد سورہ جمعہ کی آیت نمبر 247 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز ظہر 7 سلام 11 مرتبہ پڑھیں 7 سلام قرآن مجید کی آیتیں ہیں ان آیتوں کو نماز ظہر کے بعد 11 مرتبہ پڑھیں ان کا فائدہ یہ ہے یہ 7 سلام آیات قرآنی ہیں جو درازی عمر حفاظت جان مال کے لیے بہت مجرب ہیں بعد از نماز عصر دعائے نجات 25 مرتبہ پڑھیں نماز عصر کے بعد دعائے نجات یہ دعا حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا یہ دعائے نجات 25 مرتبہ پڑھیں اس کے بعد یہ درود شریف 40 مرتبہ پڑھیں اللہم صلی علی سجدنا محمد النبی الامی وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم اس درود شریف کو 40 مرتبہ پڑھیں بعد از نماز مغرب دعائے نجات 25 مرتبہ پڑھیں حسبنا اللہ ونعم الوکیل علی اللہ توکلنا نماز مغرب کے بعد یہ دعا 25 مرتبہ پڑھیں اس کے بعد کچھ صدقہ دیں نقد رقم یا لباس کھانا وغیرہ اس کے بعد صلاۃ الحاجت پڑھیں بعد از نماز عشاء صلاۃ الحاجت 4 رکعت نفل 1 مرتبہ پڑھیں اس کا طریقہ اس طرح ہے کہ 4 رکعت نفل نماز قضاء حاجت کی نیت کر کے درجہ ذیل طریقے سے ادا کریں پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کے بعد 100 مرتبہ آیت کریمہ پڑھیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کے بعد 100 مرتبہ دعائے ایوب علیہ السلام پڑھیں یہ دعا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ اور سورہ اخلاص کے بعد 100 مرتبہ یہ دعا پڑھیں تیسری رکعت میں سورہ الحمد سورہ اخلاص کے بعد 100 مرتبہ یہ آیت پڑھیں وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ چوتھی رکعت میں سورہ الحمد شریف اور سورہ اخلاص کے بعد 100 مرتبہ یہ آیت پڑھیں حَسْبُنَا اللَّهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ نعم المولى ونعم النصير سلام کے بعد یہ دعا کرب و نصرت 100 مرتبہ پڑھیں رب انی مغلوب فانتصر سلام کے بعد یہ دعا 100 مرتبہ پڑھیں اس کا فائدہ یہ ہے نماز کے بعد جو بھی حاجت ہو وہ اللہ رب العزت سے مانگیں انشاءاللہ پوری ہوگی اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا پیارا نام یا کریم 111 مرتبہ پڑھیں